مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. درود پاک پڑھیں، درود پاک پڑھیں. يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. فرمائش کے مطابق نعت پاک کے چند اشعار سماعت فرمائیں. کہ جلوہ خدا کا جلوہ خیر البشر جلوہ خدا کا جلوہ خیر البشر میں ہے کہ جلوہ خدا کا جلوہ خیر البشر اور سلطان دو جہان کا مدینہ نظر میں ہے سلطان دو جہان کا مدینہ نظر میں ہے جگر میں ہے ایک سرور سا قلب و جگر میں ہے اے چشم یار تو نے مجھے کیا پلا دیا ایک کیف ایک سرور قلب و جگر میں ہے اور اسے در کی حاضری کو زمانہ گزر گیا اسے در کی حاضری کو زمانہ مگر ابھی نظر میں ہے وہ منظر حسین مگر ابھی نظر میں ہے اور کیسے کیسے کہوں حضور کو ہماری خبر نہیں ارے ہر ذرہ کائنات
کی نظر میں نظر میں ہے جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں تیری عطا سے خدا حضور جانتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ ان کی نظر میں ہے سو سو سو